أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللہ کی پناہ مانگتا ہوں میں شیطان مردود سے. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. کیا تم نے یہ گمان کر رکھا تھا کہ ہم نے تمہیں بے مقصد پیدا کیا ہے اور تم ہماری طرف نہیں لوٹائے جاؤ گے؟ پس بہت بلند ہے اللہ جو بادشاہ حقیقی ہے بے مقصد تخلیق سے. نہیں کوئی معبود بجز اس کے, وہ مالک ہے عزت والے عرش کا. اور جو پوجتا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو جس کی اس کے پاس کوئی دلیل نہیں, تو اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہے. بلا شبہ نہیں کامیاب ہوں گے حق کا انکار کرنے والے. اور اے محبوب, آپ یوں عرض کرو, میرے رب بخش دے میری گناہگار امت کو اور رحم فرما ہم پر, اور تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے. نگر اجڑے بساتا ہے, نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے. محبت کے کنول کھلتے ہیں ان کو یاد کرنے سے. محبت کے کنول کھلتے ہیں ان کو یاد کرنے سے. بڑی خوشبو لاتا ہے, بڑی خوشبو لاتا ہے محمد نام ایسا ہے. انہی کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی, انہی کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی. خدا سے بھی
ملاتا ہے، خدا سے بھی ملاتا ہے، محمد نام ایسا ہے۔ میں فخری فکر دنیا آخرت سب بھول جاتا ہوں، میں فخری فکر دنیا آخرت سب بھول جاتا ہوں، مجھے جب یاد آتا ہے محمد نام ایسا ہے، بڑی خوشبوئیں لاتا ہے، یہ بچھڑوں کو ملاتا ہے، یہ دردوں کو مٹاتا ہے، محمد نام ایسا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء و اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ و اصحابہ و عطرتہ و ازواجہ و اہل بیتہ و انصارہ و اعوانہ الی یوم الدین۔ معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مشارق الانوار کے دروس کا جو سلسلہ جاری ہے، اس میں آج 8 رمضان المبارک درس حدیث پاک کے ساتھ ہم حاضر ہیں، اور مشارق الانوار میں سے وہ احادیث پاک ہم پڑھ رہے ہیں جو لفظ من کے ساتھ شروع ہوتی ہیں۔ تو مشارق الانوار کے اس پہلے باب میں بہت سی ایسی احادیث پاک جمع کی گئی ہیں جو لفظ من کے ساتھ شروع ہوتی ہیں، اور ان میں سے آج جو ہمارے پیش نظر حدیث پاک ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ آقائے نامدار مدنی تاجدار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سبح للہ فی دبر کل صلاۃ ثلاثاً و ثلاثین و حمد اللہ ثلاثاً و ثلاثین و کبر اللہ ثلاثاً و ثلاثین فتلک تسعۃ و تسعون قال تمام المئۃ وهو لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت له خطاياه وان كانت مثل زبد البحر۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا وہ غلام اور میرا وہ امتی جو فرض نماز ادا کرنے کے بعد 33 مرتبہ تسبیح اللہ کی بیان کرتا ہے اور یوں کہتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور 33 مرتبہ الحمدللہ کہتا ہے، اور 33 مرتبہ ہی اللہ اکبر کہتا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ 99 ٹائمز تسبیح بن جاتی ہے، ذکر بن جاتا ہے، اور پھر 100 کا عدد پورا کرنے کے لیے وہ ساتھ یوں کہہ دیتا ہے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اس کی سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اگرچہ وہ سمندر کی جاگ جتنے بھی کیوں نہ ہوں۔ تو یہ ایک بہت بڑی بشارت ہے، اور ایک ذکر جو ہے وہ بتایا گیا کہ نماز کے بعد ذکر کرنا چاہیے۔ آج کل بعض لوگ یہ اعتراض کرتے رہتے ہیں کہ جی نماز بذات خود ذکر ہے، اور اس کے بعد سلام پھیرنے کے بعد کوئی خاص ایسا ذکر نہیں ہے کہ جو کیا جائے، اور اس کو بدعت قرار دے دیتے ہیں۔ تو یہ حدیث پاک جو ہے ان کو پیش نظر رکھنی چاہیے، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ کل صلاۃً کے لفظ استعمال کیے کہ ہر نماز ادا کرنے کے بعد جو بندہ یہ ذکر کرتا ہے، تو اس سے یہ پتہ چلا کہ فرض نمازوں کے بعد بھی کچھ ایسے اذکار مسنون ہیں جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے ہیں، جن میں یہ بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
جو میرا غلام ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے لم یمنعہ من دخول الجنت الا الموت، تو اسے جنت میں داخل ہونے سے موت کے علاوہ اور کوئی شے نہیں روک سکتی، یعنی جو ہی اس کی آنکھیں بند ہوں گی تو وہ جنت الفردوس میں اس کو جگہ دی جائے گی. اسی طرح یہ حدیث پاک ہے جس میں تسبیحات اور ذکر کے بارے میں بتایا جو نماز کے بعد کرنا چاہیے. تو اس لیے ہر چیز کو بدعت کہہ کے فارغ ہو جانا یہ بھی کوئی اچھا رویہ نہیں، بلکہ جو حدیث پاک ثابت ہیں صحیح ہیں ان کو سمجھتے ہوئے ان کے مطابق اپنا عقیدہ اور اپنے نظریات کو تشکیل دینا چاہیے. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث پاک امام الساغانی نے یہاں ذکر کی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من سرہ ان یبسط لہ فی رزقہ وینسا لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ، کہ جس میرے غلام کو میرے امتی کو یہ اچھا لگتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت اور کشادگی عطا کر دی جائے اور اس کی عمر کو لمبا کر دیا جائے، جس کا دل کرتا ہے کہ اس کی عمر لمبی ہو اور اس کا رزق بہت کشادہ بڑا وسیع ہو، تو پھر وہ صلہ رحمی کرے اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرے. تو جو بندہ اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرتا ہے اللہ رب العزت اس کے رزق میں برکت بھی عطا فرماتا ہے اور اس کی عمر کو لمبا بھی کر دیتا ہے، وہ ڈپریشن سے بچ جاتا ہے، وہ غم سے بچ جاتا ہے، تو پھر اس کو مرض لاحق نہیں ہوتے، وہ بڑی اچھی تندرست توانا اور خوشی والی زندگی گزار کے اس دنیا سے اس حال میں رخصت ہوتا ہے کہ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے راضی ہوتے ہیں. یہ حدیث پاک حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں نے روایت کی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ بہ طریقا الی الجنہ، کہ جو آدمی ایسے راستے پر چلے کہ جس میں وہ علم حاصل کرے اور اکتساب علم اور حصول علم کے لیے سفر کرے تو اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے. تو علم کا راستہ ہی جنت کا راستہ ہے، اس لیے علم حاصل کرنے کے لیے کوشش اور محنت ہمیں کرتے رہنا چاہیے. ایک اور حدیث پاک حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی کہ ہمارے پیارے آقا و مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من سمع رجلا ینشد ضالۃ فی المسجد فلیقل لا ردہ اللہ الیک فان المساجد لم تبنا لہذا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی آدمی کسی شخص کو سنے کہ وہ مسجد میں کھڑا ہو کے اعلان کر رہا ہے کہ فلاں چیز جس کی گم ہو گئی ہے وہ لے لے، یا میری فلاں چیز گم ہو گئی ہے مجھے مل نہیں رہی وہ مجھے دے دی جائے، تو جو آدمی اپنی گم شدہ چیز کا یا کسی کی گم شدہ چیز کا اعلان مسجد میں کرے تو جو سنے اسے یہ کہنا چاہیے کہ تیری یہ گم شدہ چیز اللہ تمہیں کبھی واپس نہ لوٹائے، یہ تجھے کبھی نہ ملے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإن المساجد لم تبنا لہذا، کہ مساجد تو اللہ کی عبادت کے لیے ہیں، ذکر کے لیے ہیں، تلاوت قرآن کے لیے ہیں، وہ گم شدہ چیزوں کا اعلان کرنے کے لیے نہیں ہے. تو یہ جو ہمارے ہاں بھی رواج چل گیا ہے کہ بعض مساجد دیہات میں ایسی بھی ہیں کہ جس میں یہ اعلان بھی ہو رہا ہوتا ہے کہ فلاں دکان کے اوپر اچھا گوشت بنا ہوا ہے جس نے لینا ہے وہ لے لے، یا فلاں جگہ پہ تازہ سبزی آئی ہوئی ہے وہ لے لو، یا فلاں چیز جس کی نہیں مل رہی وہ یہاں سے آ کے وصول کر لے. تو ان سارے اعلانات کے لیے مسجد کے سپیکر کو استعمال کرنا، اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، بے برکتی ہوتی ہے اور مسجد کے ماحول اور اس کے تقدس کو پامال کیا جاتا ہے. لہٰذا مساجد میں ایسے اعلان کرنے سے منع فرما دیا کہ جن کا تعلق دنیا کی چیزوں کے ساتھ ہے. ہاں وہاں پہ اگر کسی کی فوتیدگی کا اعلان ہو رہا ہے، نماز جنازہ کا اعلان ہو رہا ہے، تو ایسی چیزوں سے منع نہیں کیا گیا، لیکن بہرحال یہ جو چیزیں ہیں جن کا تعلق تجارت کے ساتھ ہے یا گم شدہ چیزوں کے ملنے کے ساتھ ہے، تو اس کے لیے مسجد کے علاوہ کوئی اور ایسا پوائنٹ ہونا چاہیے جس میں مائک لگا ہوا ہو اور وہاں سے اعلان کیے جائیں. مسجد کے مائک کو ایسی چیزوں کے لیے استعمال کرنے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من شہد الجنازہ تھا حتیٰ یصلی علیہا فلہ قیراط، کہ جس آدمی نے کسی مسلمان کے نماز جنازہ میں شرکت کی اور اس کی نماز جنازہ ادا کر کے وہ نکل گیا تو اسے ایک قیراط اجر ملے گا. قیراط کا لفظ حضور نے استعمال کیا اور بعض میں خود ہی اس کی وضاحت بھی فرمائی کہ قیراط کیا چیز ہے. تو ایک قیراط اجر اس کے لیے ہے جس نے جنازہ پڑھا. ومن شہدہا حتیٰ تدفن فلہ قیراطان،
اور جس نے نماز جنازہ پڑھنے کے بعد میت کو دفنائے جانے تک شرکت کی اور وہاں موجود رہا تو اس کے لیے دو قیرات اجر ہے۔ تو کہا گیا یا رسول اللہ یہ قیرات کیا ہے؟ تو حضور نے فرمایا مثل الجبلین العظیمتین، کہ دو عظیم اور بلند پہاڑ جو ہیں وہ دو قیرات جو اجر ہے ان کو، یعنی دو پہاڑوں جتنا اجر اس بندے کو دیا جاتا ہے جو کسی مسلمان کے نماز جنازہ میں شرکت کرتا ہے اور پھر دفن تک وہاں ساتھ موجود رہتا ہے اور پھر واپس آتا ہے۔ تو یہ جو اپنے مسلمانوں کے بھائیوں کے دکھ میں شریک ہونا ہے اس کا کتنا بڑا اجر بیان کیا گیا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کے سامنے یہ حدیث بیان کی گئی تو وہ رونا شروع ہو گئے اور پھر انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی زندگی میں کتنے ہی قیرات ضائع کر دیے کہ مجھے پتہ نہ تھا، اور آج کے بعد میں انشاءاللہ اس بات کا التزام کروں گا۔ آخری حدیث پاک آج کی اس درس قرآن کی وہ یہ ہے کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور اسے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا، من صلی العشاء فی جماعت فکأنما قام نصف اللیل، کہ جس آدمی نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی تو گویا کہ وہ آدھی رات اس نے قیام کیا، ومن صلی الصبح فی جماعت فکأنما صلی اللیل کلہ، اور پھر جس نے فجر کی نماز بھی جماعت سے ادا کی تو اسے پوری رات کی عبادت کا ثواب دیا جاتا ہے اگرچہ درمیان میں وہ سویا رہے آرام کرتا رہے۔ تو دو نمازیں جماعت سے پڑھنے والا اسے پوری رات کے قیام و عبادت کا اجر جو ہے وہ دیا جاتا ہے۔ تو دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو ان احادیث پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کل پھر انشاءاللہ مشارق الانوار کی کچھ نئی احادیث پاک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔